الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. معزز سامعین کرام، حاضرین، دینی بھائیوں، ہر قسم کی تعریف و توصیف، حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کے لیے مختص ہے، جو اس کائنات کے ذرے ذرے کا مالک ہے اور ہمارا خالق ہے. درود و سلام ہو اس ہستی اقدس و مقدس جس کا نام نامی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور صادقہ تمام کے تمام انبیاء پر بھی درود و سلام ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. سامعین، آج کے درس کا عنوان ہے رحمان کے بندوں کی صفات، یعنی اللہ رب العالمین کے جو حقیقی بندے ہیں ان کی کوالٹی کیا ہونی چاہیے. ہم سب سے پہلے قرآنی آیتوں میں غور کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنے نیک بندوں میں کیا کیا چیزیں مطلوب ہیں. اللہ رب العالمین نے سورہ فرقان میں وضاحت کے ساتھ اس کی تفصیل کو اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے. اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، رحمان کے بندے وہ ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بندے وہ ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ صفات کو بیان کر رہا ہے کہ وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا، کہ اللہ کی بنائی ہوئی زمین پر وہ آسانی کے ساتھ چلا کرتے ہیں، آہستگی کی چال چلا کرتے ہیں، عاجزی کی چال چلا کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نیک بندے ہوا کرتے ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی زمین پر وہ چلتے تو وہ دوسروں کے کام آیا کرتے ہیں. یعنی کوئی پریشان حال ہے، کوئی منزل مقصود تک پہنچنا چاہتا ہے تو وہ حد المقدور وہ اس کی مدد کرنے کو تیار رہتا ہے، چاہے وہ سواری سے ہو، چاہے وہ جس اعتبار سے ہو. اللہ رب العالمین نے یہ پہلی صفت بیان کی. دوسری صفت رحمان کے بندوں میں کیا ہونی چاہیے، وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، رحمان کے بندے وہ ہیں جب وہ کسی سے مخاطب ہوتے ہیں تو سلامتی کی بات کرتے ہیں، امن کی بات کرتے ہیں، پیس کی بات کرتے ہیں، ہمدردی کی بات کرتے ہیں. یہ رحمان کے بندوں کی دوسری صفات کہ جب بھی وہ کسی سے بات کرتے ہیں تو فضول گوئی نہیں کیا کرتے، فضول بکواس میں اپنے وقت کو ضائع نہیں کیا کرتے، بلکہ وہ سلامتی کی بات کرتے ہیں کہ کیسے ہمارا بات کرنا دوسروں کے لیے فائدہ مند ثابت ہو جائے، دوسروں کے لیے رہنمائی کا ذریعہ بن جائے. یہ دوسری صفات. اور رحمان کے بندوں کی تیسری صفات کو اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، رحمان کے نیک بندے وہ ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نیک بندے وہ ہیں جو یبیتون لربہم سجدا وقیاما، جو رات کو تہجد کا اہتمام کیا کرتے ہیں، یعنی رات کو وہ گزارتے ہیں کیوں، سجدے کی حالت میں گزارتے ہیں، وقیاما اور قیام کی حالت میں گزارتے ہیں، یعنی تہجد کا اہتمام کرتے ہیں. یعنی رحمان کے بندوں میں یہ صفات بھی ہونی چاہیے. اگر ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم رحمان کے حقیقی بندے ہیں تو تہجد کا بھی اہتمام کرنا ہوگا. اللہ رب العالمین اوصاف کو بیان کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ میرے نیک بندے وہ ہیں، میرے جنت میں داخل ہونے والے بندے وہ ہیں، یبیتون لربہم سجدا وقیاما، جو رات کو سجدے کی حالت میں گزارا کرتے ہیں، جو رات کو قیام کی حالت میں گزارا کرتے. آگے اللہ رب العالمین نے چوتھا اوصاف اللہ رب العالمین بیان کر رہا ہے، وہ یہ ہے والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. رحمان کے بندوں کی یہ چوتھی صفت یہ ہے کہ جب بھی وہ اپنے ہاتھ کو دعا کے لیے اٹھایا کرتے ہیں تو یہ کہتے کہ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم، کہ اے ہمارے رب
اے ہمارے اللہ اس عذاب کو ہم سے دور کر دے، یعنی جہنم کے عذاب سے ہم کو دور کر دے. جو رحمان کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کی زبان پر یہ ترانہ ہوا کرتا ہے، اور جب بھی ان کے ہاتھ اٹھتے ہیں تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچا اور بچائے رکھنا، اور اس کی سختیوں سے ہمیں بچائے رکھنا. یقیناً جہنم کا عذاب ٹلنے والا نہیں ہے، اور بلا شبہ بہت ہی بری جگہ ہے جہنم، بہت ہی بری جگہ ہے. یعنی رحمان کے بندوں کی یہ چوتھی صفت یہ ہے کہ دعا میں جہنم سے پناہ مانگا کرتے ہیں. اور آج ہمارا یہ حال ہے کہ ہماری دعا ہاتھ کے لیے اٹھتے ہیں تو ہم یہ سوچتے کہ کیسے ہمارے کاروبار میں برکتیں ہو جائیں، کیسے ہمارے معاملات ٹھیک ہو جائیں، کیسے ہماری بلڈنگ پہ بلڈنگ بن جائے، کیسے ہم ٹاٹا اور برلا کے مقابل میں کھڑے ہو جائیں، ایسی ہماری دعائیں نکلا کرتی ہیں، حالانکہ یہ ممکن نہیں ہے. بہت ساری دعائیں ایسی ہوتی ہیں جو ہماری چاہت کی موافقت میں نہیں قبول ہوتی، بلکہ اللہ رب العالمین اسے ایکسچینج کر کے دوسری جگہوں پہ اللہ رب العالمین اسے قبول کرنا ہے. اور قبول کرنے کے بعد یا تو اگر اللہ رب العالمین نے دنیا میں ہماری دعاؤں کو قبول نہیں کیا تو آخرت کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسٹور کر دیا کرتا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آخرت کے لیے اسٹور کر دیا کرتا ہے. اس وقت ہمیں پتہ چلے گا جب اللہ رب العالمین ہماری دنیا میں کیے گئے دعاؤں کو دوسرا بدلہ اللہ رب العالمین دے گا. تو رحمان کے بندوں کی صفت یہ ہونی چاہیے کہ وہ دعا میں جہنم سے پناہ مانگیں. آگے رحمان کے بندوں کی پانچویں صفت، والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذلک قواما. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نیک بندے وہ ہیں جو اللہ کے راہ میں خرچ کیا کرتے ہیں، فضول خرچی سے بچا کرتے ہیں، اور بخیلی سے پناہ مانگا کرتے ہیں. یعنی ان کے اندر بخیلی بھی نہیں ہوتا، فضول خرچی بھی نہیں ہوتا. یعنی جب وہ اللہ کے راہ میں خرچ کرتے ہیں تو ایک میانہ روی اختیار کرتے ہیں جس سے ان کا گھریلو نظام بھی صحیح سالم ہو، ان کا کاروباری نظام بھی صحیح سالم ہو، اور وہ اللہ کے راہ میں حصہ لیتے بھی رہیں اور یہ مسلسل سلسلہ چلتا رہے. رحمان کے بندوں کی یہ بھی صفات ہے. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے کہا، والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر. رحمان کے چھٹے بندے وہ ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو نہیں پکارتے. یعنی رحمان کے بندے وہ ہیں جو غیر اللہ کو اپنا دکھڑا نہیں سنایا کرتے، کسی کے سامنے منت و سماجت نہیں رکھا کرتے، بلکہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے، کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہی اپنا دکھڑا سنایا کرتے ہیں، اور اسی سے مدد طلب کیا کرتے ہیں. رحمان کے بندوں کی ساتویں صفت، ولا یقتلون النفس الذی حرم اللہ الا بالحق. اور نہ ہی وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حرام کی ہوئی کسی جان کو ناحق قتل کرتے ہیں. یعنی رحمان کے بندوں کی صفت میں یہ بھی داخل ہے کہ وہ کسی کو ناجائز طریقے سے قتل نہیں کیا کرتے، خون نہیں بہایا کرتے، کسی کو پریشان نہیں کیا کرتے. ولا یسنون، رحمان کے بندے زنا نہیں کیا کرتے. اللہ رب العالمین نے بالکل صاف صاف کہہ دیا ہے کہ رحمان کے بندوں کی آٹھویں صفت یہ ہے کہ وہ زنا بھی نہیں کیا کرتے. آج معاشرے میں جب شادی بیاہ مہنگی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں تو ایسے وقت میں زنا کاریوں کے اڈے پروان چڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ایسے بار ایسے کلب کھول دیے جاتے ہیں کہ ہمارا نوجوان اس کے اندر جاتا ہے اور ایسی مہلک برائیوں سے وہ ملوث ہوا کرتا ہے، اور اپنی ایمان کا بھی وہ سودا کرتا ہے، اور اپنی جسمانی قوتوں کو بھی خراب کیا کرتا ہے، اور طرح طرح کے ایڈس جیسی مہلک بیماریوں کے اندر ملوث ہونے کے بعد اپنی زندگی کا اچھا خاصا حصہ وہ تباہ و برباد کر کے رکھ دیا کرتا ہے. اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں، ولا یزنون، جو رحمان کے نیک بندے ہیں وہ زناکاری سے بھی اپنے آپ کو بچایا کرتے، زنا نہیں کیا کرتے. رحمان کے بندوں کی نویں صفات کہ وہ جھوٹی گواہی نہیں دیا کرتے. آج یہ برائی بھی ہم نے پایا جا رہا ہے،
آپس میں دو بھائی جھگڑ بیٹھے، تیسرے موقع کی تلاش میں رہا کرتا ہے کہ کیسے میں وٹنس کے طور پر کھڑا کر دیا جاؤں اور جھوٹی گواہی دے دیا کروں کہ یہی مجرم ہے، حالانکہ جس کے سلسلے میں وہ گواہی دے رہا ہوتا ہے وہ مجرم گنہگار نہیں ہوا کرتا، لیکن پھر بھی اسے مجرم ٹھہرا دیا جاتا ہے جھوٹی گواہیوں کے ذریعے سے، اور اس عمل کو بھی ہمارے معاشرے میں انجام دیا جا رہا ہے۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے کہ جو رحمان کے بندے ہیں، جو اللہ کے خاص بندے ہیں، وہ جھوٹی گواہیاں نہیں دیا کرتے۔ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، اور جب کسی لغو کام پر سے ان کا گزر ہوتا ہے تو وقار کے ساتھ گزر جایا کرتے ہیں۔ لغو کام کیا ہے؟ لغو کام اسے کہتے ہیں جہاں پر جوکنگ چل رہا ہو، جہاں پر مذاق اڑایا جا رہا ہو، جہاں پر ایک شبیہ بنائی جا رہی ہو اور بنانے کے بعد اسے کہا جا رہا ہو۔ جیسا کہ سلمان رشدی ایک بہت بڑا رائٹر ہے جس نے یہ ثابت کیا، اور اس نے بہت سارے ایسی کتابیں لکھی ہیں جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مخالفت میں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ٹیرر ثابت کرنے کی اس نے کوشش بھی کی ہے۔ اسی طریقے سے تسلیمہ نسرین نے بھی پیغمبر عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخانہ کلمات اس نے لکھے ہیں، اور یہی نہیں بلکہ یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات کے سلسلے میں لکھ دیا گیا، رنگیلا رسول نامی کتابیں لکھ دی گئیں، رنگیلا رسول نامی کتابیں لکھ دی گئیں اور نبی علیہ السلام کی تشبیہ بنا کر، اور یہ ثابت کیا گیا کہ آپ کے ٹربن میں وہ ایسی چیزیں، وسفوٹک چیزیں رکھی گئی ہیں۔ یہی مسلمانوں کا کردار ہے، یہی مسلمانوں کا عمل ہے، اور یہ مسلمان کی آئیکن ہیں، آئیڈیل ہیں۔ جب ان کا یہ عمل ہے تو ان کے فالوورز کا کیا حال ہوگا؟ تو اللہ رب العالمین نے بالکل صاف صاف کہہ دیا کہ وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا، جہاں پر فضول پروپیگنڈا کیا جا رہا ہوگا، جہاں پر اسلام کو بدنام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہوں گی، جہاں پر انسانیت کا مذاق اڑایا جا رہا ہوگا، تو جو میرے رحمان کے میرے نیک بندے ہوں گے جب ایسے مقام سے ان کا گزر ہوگا تو وہ بالکل پرسکون اور وقار کے ساتھ وہاں سے گزر جائیں گے۔ وَالَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ لَمْ يَخِرُّوا عَلَيْهَا صُمًّا وَعُمْيَانًا، رحمان کے نیک بندے وہ ہیں کہ جب انہیں ان کے رب کی آیتوں کے ساتھ نصیحت کی جاتی ہے تو ان پر اندھے اور بہرے ہو کر نہیں گرتے بلکہ اثر قبول کیا کرتے ہیں۔ اثر قبول کرنے کا مطلب یہ ہے، رحمان کے بندوں کی خاصیت یہ ہے کہ وہ جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی آیتوں کو دلیل کے طور پر، احادیث نبویہ کو دلیل کے طور پر ان کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو وہ اس میں تدبر کرتے ہیں، اس میں غور و فکر کرتے ہیں، اور غور و فکر کرنے کے بعد حتی المقدور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیا کرتے ہیں۔ یہ رحمان کے بندوں کی صفات ہے۔ اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے جو یوں دعا کرتے ہیں، والذین یقولون ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما، رحمان کے نیک بندے جب اپنے اہل و عیال کے پاس جایا کرتے ہیں تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب ہمیں اپنی بیویوں اور اولاد کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرما، اور ہمیں پرہیزگاروں کا پیشوا بنا۔ یعنی جب رحمان کے بندے اپنی گھریلو زندگی میں جب اپنے اہل عیال سے ملاقات کیا کرتے ہیں، اس وقت بھی پورا فوکس یہ ہوا کرتا ہے کہ جس کے ذریعے سے، جس عمل کے ذریعے سے اولاد کی آمد ہے، وہ اولاد ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنے، وہ اولاد انسانیت کے لیے پیشوا ثابت ہو، پیشین رہنمائی کا ذریعہ بنے۔ یہ رحمان کے بندوں کی یہ صفت ہوا کرتی ہے۔ ایسا نہیں کہ صرف انجوائے کے لیے ایک عمل کو انجام دیا جائے اور اسی میں بچے کی ولادت ہو جائے، زندگی کے کوئی پلان نہ ہو، تو ایسا نہیں۔ رحمان کے بندوں کی یہ صفات ہے کہ جب وہ ملاقات کریں، اپنی ازدواجی زندگی کے حقوق کو ادا کریں، تو ان کے سامنے یہ تمام مناظر ہونا چاہیے کہ جو اولاد تولد ہونے والی ہے وہ کیسے ہماری آنکھوں کا ٹھنڈک بنے، وہ کیسے ہمارا خدمت گزار بنے، وہ کیسے ہمارے بڑھاپے کا سہارا بنے۔ یہ اس پر محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ اسی لیے کہہ رہا ہے کہ والذین یقولون ربنا ہب لنا، اور جو لوگ یہ کہا کرتے ہیں کہ ہمارے رب
اے ہمارے رب ہمیں عطا فرما دے ازواجنا ہماری بیویوں سے ذریاتنا آل و اولاد قرۃ اعین جو آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے وجعلنا للمتقین اماما اور متقیوں کا امام بن جائے رحمان کے بندے رحمان کے بندوں میں جب یہ صفت پائی جائے گی تو اب ہمیں ملے گا کیا اب ہمیں ریوارڈ کیا ملنے والا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالی اس ریوارڈ کا بھی تذکرہ کر رہا ہے اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے اولئک یجزون الغرفۃ بما صبروا یلقون فیہا تحیۃ و سلاما خالدین فیہا حسنت مستقرا و مقاما یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ان کے صبر کے بدلے میں رحمان کے یہی وہ بندے ہیں جن کے صبر کی وجہ سے اللہ رب العالمین جنت میں بالا خانے دے گا اللہ رب العالمین جنت میں بالا خانہ دے گا اور جہاں انہیں دعا پہنچائی جائے گی اور انہیں فرشتوں کے ذریعے سے سلام پہنچایا جائے گا سلام قولا من رب الرحیم جب ہم کامیاب ہو کر جنت میں جائیں گے تو فرشتے ہمارا استقبال کریں گے فرشتے ہمیں رب کا سلام پہنچائیں گے وہ سلام پہنچایا جائے گا اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور یہ بہت ہی اچھی جگہ ہوگی بہت ہی عمدہ جگہ ہوگی وہاں پہ نہ تھوکنے کی ضرورت پڑے گی نہ پیشاب کی حاجت ہوگی نہ بول و براز کی چاہت ہوگی بالکل ایک جکار ہوگا جو مومن بندہ مومن بندیاں جو غذائیں وہاں پر جنتی غذائیں اللہ رب العالمین ہمارے دسترخوان پر لائے گا تو وہ کھانے کے بعد ایک جکار ہمارے جسموں سے نکلے گا اللہ رب العالمین اسے ہضم کر دے گا ایک پسینہ جسم سے پسینہ نکلے گا جو بھی چیزیں ہم نے کھائی ہوں گی وہ اللہ رب العالمین اسے ہضم کر دے گا یہ دنیا میں ناک سے ریت نکلا کرتے منہ سے بلغم اور خخار نکلا کرتے اور پیشاب کی چاہت ہوا کرتی یہ سب دنیا میں ہی اللہ رب العالمین اسے چھوڑ کر پاک صاف کر کے دگا اور فریب سے ہم سب کو منزہ اور مصفہ کر کے اللہ رب العالمین جنت میں داخل کرے گا اور جنت میں فرشتوں کے ذریعے سے ہمارا استقبال کرائے گا اور جنتی دسترخوان لگا دیے جائیں گے جنتی قالین سیفرون کے قالین بچھا دیے جائیں گے ہم سورہ رحمان پڑھیں سورہ واقعہ ہم پڑھیں اللہ رب العالمین نے اس میں جنت کی تمام تر نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے انہی باتوں کے ساتھ ہم اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہم سب کو رحمان کے نیک بندہ بننے کی توفیق عطا فرما یا رب جو صفت کو تو نے بیان کیا ہے یا اللہ اس صفت سے اپنے آپ کو متصف کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین جانے انجانے میں کمیاں کوتاہیاں لغزشیں ہم سے خطائیں ہوتی ہیں تو اپنے عفو و کرم سے معاف فرما یا رب جہاں تک ممکن ہو